बहुत शुक्रिया नादिर साहब। देखिए, हम तो एक अरसे से पॉलिटिकल डायलॉग की ही बात कर रहे हैं और इसी पर ज़ोर दे रहे हैं, और हमने हमेशा ये कहा है कि बावजूद इसके कि हम गवर्नमेंट के साथ एक अंडरस्टैंडिंग में हैं, एक अलायंस की शक्ल है, गो के हम हुकूमत का डायरेक्ट हिस्सा नहीं है, काबीना का हिस्सा नहीं है, हम डिसीजन मेकिंग में नहीं है, लेकिन फिर भी हम ये समझते हैं कि हुकूमत को ऑपोज़िशन की जमात हो या जमातें हों, उनको भी ऑन बोर्ड लेने की ज़रूरत है। हमने जी। बार-बार उनको यही सलाह दी है, और इस पर ही हमने फ़ोकस रखा है अपना कि पॉलिटिकल डायलॉग को इस मुल्क में मज़बूत करने की ज़रूरत है, जिससे कि जमहूरियत तो मज़बूत होगी, लेकिन पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और दीगर मामलात जो इससे जुड़े हुए हैं, उसमें बेहतरी आ सकती है। तो ये एक अच्छा अमल होगा, ये अच्छी खबर है, और ख़बर होगी अगर तो ये इसमें हकीकत है, और ये अगर इसकी आगे सही। इस पर पेशरफ्त होती है, तो हमारी तो हमेशा ये ख़्वाहिश रही है कि हर पॉलिटिकल स्टेक होल्डर को ऑन बोर्ड लिया जाए, मेज़ पे बिठाया ऑन जाए बोर्ड। और उनका पर्सपेक्टिव सुना जाए। अच्छा, लेकिन शाज़िया साहिबा, अब चलें, जो आप भी एक इत्तेहादी जमात के तौर पर हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन MQM की अगर हम बात करें तो वो तो काबीना में भी शामिल है, और हाल ही में आपने अगर उनके मुतालबात सुने हों तो वो गवर्नरशिप के भी हवाले से मुतालबात कर रहे हैं, कराची के हवाले से भी बात कर रहे हैं, लेकिन उनका एक मुतालबा जो कि मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ वो पीपल्स पार्टी से मुतल्लिक है। वो ये समझते हैं कि सिर्फ पीपल्स पार्टी के मुतालबात हमें क्यों बताए जा रहे हैं, जो हमारे इश्यूज़ हैं वो भी पीपल्स पार्टी के सामने रखे जाने चाहिए। आपको लगता है कि कोई, जैसे फ़ारूक सत्तार साहब ने कहा कि जी अगर मुतालबात तस्लीम ना हुए तो फिर हम अपोजिशन बेंचेस पर बैठेंगे, आपको कोई ऐसा माहौल नज़र आ रहा है? देखिए, पहले तो मेरा ख़्याल है कि फ़ारूक सत्तार साहब को यही गम लाहक था कि गवर्नर चेंज हुआ, और उनकी ख़्वाहिश थी कि जो जो गवर्नर जिनका टेन्योर पहले ही ख़त्म हो चुका था और वो एक एक्सटेंशन लेकर बैठे हुए थे, उनके टेन्योर में जी। इज़ाफ़ा किया जाए, तो ये उनकी बड़ी दिली ख़्वाहिश थी। ख़्वाहिशात पर मामलात आगे नहीं चल सकते। ज़मीनी हक़ाइक़ को देखने की ज़रूरत होती है, और जो पॉलिटिकल जमातों के साथ एक वक़्त में एक अंडरस्टैंडिंग हुई है, उस पर इम्प्लीमेंटेशन की ज़रूरत होती है, और बहुत अरसा गुज़र चुका था एक कमिटमेंट को कि जी गवर्नर्स बदले जाएँगे, और दीगर जगहों पर ये हुआ, लेकिन सिंध में ये ना हो सका। लेकिन जब सिंध में ऐसा हुआ, तो उसके बाद चंद एक मैं तमाम MQM को नहीं कहूँगी, क्योंकि उनमें भी बहुत सारे धड़े मौजूद हैं, बहुत सारे ग्रुप्स मौजूद हैं, और वो खुद ही अपने ऊपर चार्जशीट वक़्तन-फ़वक़्तन आपके सामने, हमारे सामने पेश करते रहते हैं। तो हम उन पर क्या इल्ज़ाम लगाएँगे, जी। या हम उन पर क्या चार्जशीट आपसे बयान करेंगे, उनके पास तो बड़ी संगीन चार्जशीट्स एक-दूसरे के खिलाफ मौजूद हैं। जहाँ तक सवाल पैदा होता है MQM की क्या डिमांड्स हैं, तो MQM की डिमांड्स आखिर हैं क्या? MQM क्या चाहती है? क्योंकि MQM एक अरसे तक ये दावा करती रही, और ये हकीकत भी थी कि जिस तरह की स्पेस उनको मिली है सिंध के अंदर, ख़ास तौर पे जो शहर हैं बड़े-बड़े उनके अंदर, उसको उन्होंने अब्यूज़ किया है। मैं ये कहने में बिल्कुल भी नहीं हिचकिचाऊँगी, और ये बात जो है अगर ना कहूँ तो ये भी ज़्यादती होगी कि MQM ने अपनी उस स्पेस को, उस इख्तियार को बहुत गलत इस्तेमाल किया है, और आज भी जो बच्चे उस ज़माने में इस माहौल में बड़े हो रहे थे, वो MQM की उन अ घिनौनी दास्तानों से और उनके कारकर्दगी और कामों से वाकिफ़ हैं। अब MQM क्या चाहती है? देखिए, लोकल गवर्नमेंट की बात होती रहती है, और हमने बारहा हर जी। मौके पर ये बताया है कि अगर आप लोकल गवर्नमेंट की बात करें, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लोकल गवर्नमेंट पर खुद बड़ा गहरा यकीन रखती है, और यही वजह है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर अगर कहीं पर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम चल रहा है, अच्छा या बुरा, आप उसके ऊपर अपनी राय का इज़हार कर सकते हैं, लेकिन वो तनकीद कर, हाँ, मौजूद है, हाँ। और वो काम कर रहा है, और वो डिलीवर कर रहा है। जैसे मैंने कहा ना कि देखिए, दूध की ठीक है, नहरें ठीक तो है, कोई लेकिन भी लेकिन लेकिन सिस्टम नहीं शाज़िया बहा साहिबा, यहाँ सकता, पर लेकिन ये बेहतरी जो लाई लोकल जा गवर्नमेंट के सकती हवाले है। से, जी। शायद साहबा बिल्कुल, ये जो आपने लोकल गवर्नमेंट के हवाले से बात की, आपके भी इल्म में है कि ये सिर्फ अब बात MQM नहीं कर रही, मुस्लिम लीग नून भी ये बात कर रही है, और उस दिन CM साहब ने भी ये जवाब दिया कि हमारे ऊपर वो तनकीद कर रहे हैं जिनके अपने सूबे में लोकल गवर्नमेंट का कोई देखिए, निज़ाम ही नहीं है। तो जी अब ये नादिर, सिर्फ बहुत MQM नहीं है, जी। नून लीग भी कर रही है। बहुत अच्छी आपने बात की है, और अगर कोई खुद इस तरह की बात करके अपने आप को एक्सपोज़ करता है, तो उसमें ना मेरा कसूर है, ना आपका कसूर है, ना CM सिंध का कसूर है, और ना ही चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन भी हैं, मेंबर नेशनल असेंबली भी हैं।
اور جب انہوں نے تقریر جی کی ہے آن دا فلور آف دا نیشنل اسمبلی تو انہوں نے یہ بڑا واضح وہاں پہ بیان کیا ہے کہ دیکھیں لوکل گورنمنٹ سسٹم کی آپ ہم سے تو بات کرتے ہیں لیکن رائج جہاں پر ہے ان پر آپ تنقید کرتے ہیں اور اس لیے آپ جو ہے جو فیڈرل گورنمنٹ کا ایک ہے وہ کمیٹی بنانے جا رہی ہے تو انہوں نے یہی کہا کہ دیکھیں لالی پاپ دینے جی کی ضرورت نہیں ہے حقیقت کو فیس کرنے کی ضرورت ہے آپ اگر لوکل گورنمنٹ سسٹم سے اتنے سنسیئر ہیں تو سندھ میں تو رائج ہے آپ پنجاب میں جا کے رائج کریں آپ لاہور میں جا کے رائج کریں آپ لاہور میں میئر کا انتخاب کریں میئر سے کام لیں آپ اسی ہاں طرح اسلام آباد کیپٹل جہاں پر قومی اسمبلی واقع ہے اور جہاں پر وہ تقریر فرما رہے تھے اس میں انہوں نے کہا کہ جس شہر میں میں ہوں جس کیپٹل میں ہوں یہاں پر بھی لوکل گورنمنٹ سسٹم کا کوئی نام و نشان نہیں ہے بلکہ جب جب لوکل گورنمنٹ کے الیکشن اناؤنس ہوتے ہیں ان کو کسی نہ کسی بہانے سے آگے کر دیا جاتا ہے تو یہ دوہری پالیسی نہیں چل سکتی آپ کے لیے سچ کچھ ہے دوسرے کے لیے سچ کچھ ہے یہ نہیں چل سکتا اور اسی بات پر ان کو یہ اچھا ایک تقریر میں اپنے ایک موقع پر یہ بات کرنی پڑی گو کہ یہ ڈائریکٹ تنقید تو بالکل تھی وفاقی حکومت پر لیکن اگر وفاقی حکومت میں بیٹھی جماعت نون لیگ اگر اپنے رول سے پیچھے ہٹے گی اور کسی اور کو میدان میں لڑائی کے لیے یا جس چیز کے لیے بھی وہ تیار کرے گی تو پھر یہ غلط ہوگا دیکھیں ماحول خراب کرنا بہت آسان ہوتا ہے نادر ماحول کو ٹھیک کرنا اس کو سٹیبل رکھنا یہ سب سے بڑا چیلنج ہے ہماری حتی الامکان کوشش یہ تو ہوتی ہے کہ ماحول کو بہتر رکھیں اچھا شاہزیہ صاحبہ دوسرا یہ تو چلے ایم کیو ایم اور نون لیگ کی بات ہو رہی ہے لیکن جو پیپلز پارٹی کے تحفظات تھے حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ ڈار صاحب اور بلاول صاحب کے درمیان ملاقات بھی ہوئی پیپلز پارٹی کے کیا ابھی بھی کچھ تحفظات ہیں کیونکہ جو پنجاب کی قیادت ہے پیپلز پارٹی کی وہ تو ابھی بھی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں پنجاب کے اندر کوئی اسپیس نہیں مل رہی دیکھیں پنجاب کے اندر جو معاملات تھے جس طریقے سے پاکستان مسلم لیگ نون کی جو جماعت ہے جب حکومت بنانے جا رہی تھی اس وقت اور اس کے بعد ازاں جتنی بھی نشستیں ان کے ساتھ ہوئی ہیں انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ جی ہم اپنی کہی ہوئی یا اپنے دیے گئے وعدوں پر امپلیمنٹ کریں گے اور اپنی ان کمٹمنٹس کو پورا کریں گے میں پرسنٹیج تو نہیں جانتی کہ کتنے پرسنٹ اس پر امپلیمنٹ ہو سکا ہے لیکن جو فیلنگ ہے ٹھیک ہے وہ یہی ہے کہ معاملات اس طریقے سے حل نہیں ہوئے یا امپلیمنٹ نہیں ہوئے جس کا وعدہ کیا گیا اور جس کے وعدے کو دہرایا گیا بہت مرتبہ ڈار صاحب کی کوشش رہتی ہے اور ہم نے ان کی کوششوں کو ہمیشہ سراہا ہے وہ کوشش یہی کرتے ہیں کہ معاملات کو ٹھنڈا رکھیں لیکن پھر بعض اوقات نون لیگ اس طرح کی بھی کام کر جاتی ہے جس طریقے کے ایم کیو ایم کے ساتھ بیٹھ کر آپ لوکل گورنمنٹ کی بڑی مطلب تعریفیں کر رہے ہیں لیکن لوکل گورنمنٹ اپنے جہاں جہاں آپ کی حکومتیں ہیں یا حکومت ہے وہاں پر آپ رائج نہیں کر پاتے اور جس صوبے میں ہے آپ تمام جی توپوں کا رخ اس صوبے کے اوپر اور صوبے کی حکومت کے اوپر اور اس حکومت میں موجود جماعت کے اوپر کرتے ہیں تو پھر یہاں پر آپ کا ڈبل سٹینڈرڈ ایکسپوز ہو جاتا ہے ہماری یہی خواہش ہوگی کہ نون لیگ ہمارے ساتھ جو کمٹمنٹ ہے اسے بھی مکمل طور پر پورا کرے چاہے وہ پنجاب کی حد تک ہو سینٹرل پنجاب ہو بالخصوص ساؤتھ پنجاب ہو جہاں کے لوگ ڈپرائیوڈ ہیں جہاں پر لوگوں کو فنڈز کی ضرورت ہے ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے ٹھیک بہت ہے ساری نیڈز ہیں ساؤتھ پنجاب کے لوگوں کی ان کو ایکول بنیادوں ہاں پر نیٹ ہے اس بالکل وقت اچھا دیکھا نہیں جاتا شاہزیہ صاحبہ جی میں معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں ایک مختصر سوال ہوگا آخر میں کہ یہ جو سندھ طاس معاہدے کے حوالے سے تو چلیں ایک پاکستان کا موقف بھی ہے لیکن حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ سندھ اور بلوچستان کو پانی نہ ملنے کے حوالے سے بھی کچھ خبریں سامنے آ رہی تھیں کیا سندھ نے یا پیپلز پارٹی نے یہ معاملہ وفاق کے سامنے رکھا ہے دیکھیں پہلے تو میں آپ سے بات ضرور کروں گی کہ جو سندھ طاس معاہدہ ہے اس کے اوپر بلاول بھٹو زرداری صاحب کا بڑا کلیئر موقف ہے اور انہوں نے بڑا کلیئرلی کہا کہ پانی زندگی ہے ہتھیار نہیں ہے لہٰذا پانی کو ہتھیار بنا ٹھیک ہے کر استعمال کرنا غیر انسانی ہے اور کسی بھی لحاظ سے یہ قابل قبول نہیں ہے تو یہ جب بھی وہ سندھ طاس معاہدے کی انڈس واٹرز ٹریٹی کی بات کرتے ہیں تو وہ بڑا کلیئر ہوتے ہیں لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں پانی کے حق کے لیے
ہمیشہ آواز اٹھاؤں گا، چاہے وہ میں پاکستان کے اندر لوور ریپیرینس کی جی آواز بنوں یا میں اس پورے خطے کے اندر لوور ریپیرینس کی آواز بنوں اور سندھو کو پروٹیکٹ کروں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا بڑا واضح، آپ کو پتہ ہے انڈس واٹرز ٹریٹی کا جو ایک فورم تھا جس کو انہوں نے خطاب کیا اسلام آباد میں، انہوں نے یہی کہا کہ جی مرسوں مرسوں سندھو نہ دیسوں، اور یہی سندھو ہے جو پاکستان کے اندر بھی لائف لائن ہے، اور پاکستان کے اندر جو لوور ٹھیک ہے ریپیرینس ہے وہ سندھ ہے اور بلوچستان ہے۔ ہم نے وفاقی حکومت سے بارہا اس پر احتجاج کیا ہے کہ جو ناانصافی ہو رہی ہے وہ قابل قبول نہیں ہے۔ ہم نے نیشنل اسمبلی کے فلور پر یہ آواز اٹھائی ہے، ٹھیک کمیٹیز کے اندر یہ آواز اٹھائی ہے، اور ہم یہ آواز اٹھاتے رہیں گے جب تک کہ لوور ریپیرینس اٹھا دے کو رہے ہیں ٹھیک ان کا جائز حق نہیں ملے گا۔ چلیں شازیہ صاحبہ بوش، آپ نے وقت نکالا۔ ناظرین، پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شازیہ مری صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی، مختلف ایشوز پر ہم نے بات چیت کی۔ یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہم حکومت کا موقف جاننے کی کوشش کریں گے اور سینیٹر عفنان اللہ خان صاحب ہمیں جوائن کریں گے۔